السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات عمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام

و شَرر الامور المحتثات و هاكل الامور المحتثتين بدع و كل بدعتن ضلاله في النار جامعہ اسلامیہ سنابل کے اڑتیسویں بیچ کے فارغین طلبہ کے لیے منعقد یہ محترم بشان جلسے تقسیم اسناد کے موقر صدر محترم فاضل جماعت فضیل شیخ محمد رحمانی سنابلی مدنی حفیظ اللہ رئیس مرکز ابوالکلام آزاد اسلامک اویگننگ سیکٹر و جامعہ اسلامیہ سنابل نئی دہلی اور اس عظیم الشان سلفیان ہند بلکہ سلفیان عالم کے اس عظیم الشان ادارے کے منتظمین واراکین اس ادارے کے باوقار اساتذہ کرام عزیز طلبا اور اس ادارے سے منسلک دیگر کارکنان اور آج کی اس معزز مجلس میں شریک مختلف میدانوں کی معزز شخصیات میرے لیے یہ شرف کی بات ہے کہ مجھے جامعہ اسلامیہ سنابل نئی دہلی سے فارغ ہونے والے یکسٹ عزیز فضلہ کے اس پروگرام میں شرکت کا موقع ملا ہے میں اسے اپنے لیے سعادت مندی سمجھتا ہوں یہ ادارہ اور اس ادارے کے سلسلے میں تاثرات کا بیان کرنا یہ بڑا کٹھن مسئلہ ہے کیونکہ اگر ادارے کی بنیاد اس کے بیک گراؤنڈ وقت کے تقاضوں اور ادارے کے سلسلے میں کی گئی بانی ادارہ اور ان کے رفقا کی کوششوں اور ٹارگیٹ اور کنسیپٹ پر اگر بات کریں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی اور ہم سب جانتے ہیں کہ اب ضرورت نہیں ہے اس پر بہت زیادہ بات کرنے کی اس لیے کہ اپنے اس وطن عزیز کے اندر بسنے والے سلفیوں کے دل کا دھڑکن ہے یہ ادارہ اور یہی نہیں بلکہ سلفیان عالم ہاں یہ معروف اور ممتاز ادارہ ہے اور اس کے لیے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں کہنا مناسب ہوگا سوائے اس کے کہ ہم سب اس کے لیے برکت کی دعا کریں ان کے ذمہ داروں کے لیے ان کی کوششوں میں ان کے عمر اور صلاحیتوں میں برکت کی دعا کریں تاکہ یہ ادارہ جس بنیاد پر جس منہج اور جس مقصد کے لیے قائم کیا گیا تھا اور وہ چل رہا ہے آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ اس میں اور برکت عطا فرمائے اور یہ اور اپنی ترقیات کے منازل طے کرتا رہے آپ جانتے ہیں کہ آج جو ہے اللہ کے فضل و توفیق کے بعد پیشے داری کی کوششوں سے منہج اور سلفیت کی جسے عام زبان میں ہم محل حدیثیت اور سلفیت کی بات کہیں کہ یہ ادارہ ملک میں سب سے بڑا ترجمان بنا ہوا ہے اپنی تعلیمی بنیادوں پر اس کے بیک گراؤنڈ سے اور اپنی دعوتی اور وصولی کوششوں سے اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ کہیں خلل نہیں ہوگا ایسا کسی بھی عمومی بات میں پہلو رکھنا نہیں چاہیے لیکن اس کی کوششیں بلا مبالغہ سلفی تعلیم و تربیت اور اسی طرح سلفی دعوت میں اپنا صف اول کا مقام رکھتا ہے یہ ہم سب کے لیے خوشی کی بات ہے یہ ہم سب کے لیے اگر کہی جائے اور کہنا صحیح ہو تو فخر کی بھی بات ہے اس لیے اس ادارے سے جتنے ہمارے منتصبین ہیں اور جو بالخصوص آج کی اس مجلس میں جنہیں اسناد فراغت دی گئی ہیں ان کے سلسلے میں ان آپ سے میں کیا بات کہوں کیا کروں بات ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ جس منصب اور جس مقام پر رب العالمین نے آپ کو رکھا ہے آپ کی فکر کی اور آپ کی فکر مندی کی بات یہ ہونی چاہیے کہ اس میں اور بہتری لانے کی اللہ کی توفیق سے کوشش کرتے رہے عزیز طلباء کے لیے ہمارے وہ طلبا تین جو نمائندے یہاں تھے اور نمائندگی کر رہے تھے اپنے فارغین زملہ اور ساتھیوں کی انہوں نے جو باتیں کہی ہیں اگر وہ کمنٹمنٹ ہے اگر وہ احد ہے اگر وہ یاد دیانی ہے اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے ساتھیوں کے لیے اور اپنے لیے بات کہی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اور بات آپ سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے بس یہی بات کہوں گا کہ سبلت اللہ ومن احسر من اللہ سبلہ ونحن لہو عابدون آپ اپنے رنگ میں رہیے آپ اپنے رنگ میں رہیے گا جس طرح بات یہاں آپ نے اسٹیج پر آ کے کہی ہے اور جس طرح اپنے ساتھیوں کی طرف سے آپ نے ترجمانی کی ہے میں صرف انہی چند کلمات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے رنگ میں رہیے اور وہ رنگ جو ہے اللہ کی اطاعت کا سنت رسول کی پیروی کا سلف کے منہج پر چلنے کا اور سلفیت اور اہل حدیثیت کی پہچان اور شیار کے ساتھ جہاں جس فیلڈ میں مستقبل میں رہیں وہاں اس شیار اور پہچان کے ساتھ آپ زندگی گزارے تو آپ, آپ سے صرف یتنی بات نہیں کہ, ہے مجھے اور یہ بات آپ نے اپنی طرف سے بھی کہی ہے تو گویا کہ جو وصیت آپ کو ہے جو عہد بند آپ ہیں اس کا خیال رکھیے سب کو پتا ہے کہ جامعات کے فارقین بالخصوص اپنے اس جامعہ اسلامیہ سنابل نئی دہلی کے فارقین بہت بڑی تعداد میں یونیورسٹیوں اور کالجوں میں جاتے ہیں تو آپ سے اتنی بات کہنی ہے کہ آپ جس فیلڈ میں رہیں آپ اپنی پہچان کے ساتھ رہیں اپنے شیار کے ساتھ رہیں اہل حدیث بند کر کے رہیں اہل حدیث ظاہر کر کے رہیں اور یہ رنگ سارے رنگ پر بھاری ہے آپ کا موقف آپ کا یقین آپ کا اعتماد آپ کا ٹرسٹ اگر یہ نہیں بنا ہے اگر کہیں کمزوری ہے تو اس کمزوری پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے اس کے خیال رکھنے کی بات ہے اور اگر اگر ذمے دارانے ادارے نے اور اس اجلاس کے ہمارے موقر اور محترم منتظمین نے ہمارے ہم سب کے عزیز ہم سب کے قابل قدر پوری جماعت کے لیے قابل فخر شخصیت جو ہے شیخ محمد رحمانی حفظ اللہ اگر وہ یہ چاہتے تھے کہ کچھ میں نصیحت کے کلمات ہوں تو آپ ان نصیحت کے کلمات کی یہ بات آپ سمجھ کر کے چلیں کہ ہمیں اہل حدیث بن کر کے سلفی بن کر کے جہاں رہنا ہے وہاں اب اس کے امتیازات کے ساتھ رہنا ہے آپ کے اوپر کوئی علاقائیت کا رنگ نہ آئے کوئی نسبتیں آپ کو اپنی سلفیت اور اہل حدیثیت سے کمزور کر کے سہولت کار نہ بننے دے آپ اس بات کا خیال رکھیے آپ یہ دیکھیے کہ لوگ اپنی پہچان کتنی جلدی کھوتے ہیں اور جو اپنی پہچان کھوتے ہیں میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں وہ گم ہو جاتے ہیں گم ہو جاتے ہیں ان کی کوئی پہچان نہیں رہتی بلکہ خطرہ ہوتا ہے ان کے لیے اور دیکھا جاتا ہے کہ وہ خطرہ ان کے عقیدے اور مسلک اور صرفیت کے لیے اتنا خطرناک بن جاتا ہے کہ وہ اس سے محروم کر دیے جاتے ہیں تو اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے آپ جامعہ سے فارغ ہو رہے ہیں اور جتنے ہم سب جامعات کی منتصبین ہیں سلفیت اور اہل حدیثیت سے ہمارا جو رشتہ ہے ہم سب کو یہ سمجھ کے چلنا چاہیے کہ یہ سلفیت اور اہل اصل پہچان ہے اس کے شعار کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے اور اسی طرح اس کے شعار پڑے ہوئے ہیں ہمارے یہ جامعات یہ جامعات ہمارے اہل حدیثوں کے شعار ہے کر کھانا صحیح ہو اہل علم یہاں بڑے بڑے موجود ہیں مجھے تو مطلب اندر سے حساس ہوتا ہے کہ ان کے بیچ میں میں کہیں آ, کوئی بات کروں وہ ہماری اصلاح کریں گے لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اہل حدیث جامعات یہ اور اسی طرح ہماری جمعیت اہل حدیث بھی اس کی یونٹیں مرکز سے لے کر کے یہ ہماری اہل حدیثیت کی پہچان ہے ان پر کسی قسم کی چوٹ اور جو علماء اور جو ہمارے اکابرین اداروں کے ذمہ داران صدور منتظمہ کمیٹیاں اور ان سے لگے ہوئے یہ ہمارے اساتذہ اور مربیان جو ہیں معلمین جو ہیں ہماری ذات سے اگر ان پر کسی قسم کی چوٹ پہنچتی ہے تو گویا کہ ہم اپنے شہر پر چوٹ پہنچاتے ہیں ان میں کام کرنے والے جو لوگ صف اول کے ہیں سلفیت کے لیے کام کرتے ہیں اور اور اسی طرح اہل حدیثیت کے لیے کام کرتے ہیں ان پر چوٹ کرنے والے اگر جامعات کے فارغین ہیں تو مجھے ڈر یہ لگتا ہے کہ کہیں ان کو منہج کہیں ان کو تقوی کی راہ کہیں ان کو سنت کی راہ میں کمزور ہونے کی وجہ سے سزا کے طور پر اللہ تعالی نے تو اس راہ پر ڈال نہیں دیا ہے کہ وہ ان پر چوٹیں کرتے ہیں ان پر چوٹیں کستے ہیں ان کی عزت و آبرو کے ساتھ کھیل کرتے ہیں جو سلفیت کے محافظ ہیں تعلیم و تربیت اور دعوت کے میدان میں اور ان کی حالت ایسی ہے وہ تو ایسے ہیں کہ جیسے انہوں نے کام کے میدان میں ایسا اپنے آپ کو پیش کیا ہے اور اپنے آپ کو ایسا لے کر کے چلتے ہیں کہ جیسے کسی نے کہا تھا کہ بلائیں ظلم سے جانا کی اگر لیں گے تو ہم لیں گے انہوں نے اتنی مشکلات یتنی مطلب ہے ملامتیں یتنے تان و تشنی سننے کے باوجود بھی یہ پیڑا اٹھا کے رکھا ہے میں اس اسٹیج سے اس محتم بشان اسٹیج سے اس عظیم الشان جلسے تقسیم اثرات کے پروگرام سے جہاں تک یہ بات پہنچتی ہے سب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ غور تو کرو کہیں یہ سزا تو نہیں ہے اللہ کی طرف سے

ان کے, لئے ان کے لئے ہم, ہم کچھ نہیں کر سکتے کچھ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے دعائیں کریں ان کے لیے دعائیں کریں یہ ہمارے لیے تقاضا ہے بات نہیں میں اور آگے بڑھ کے کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہوں ایسے بھی میں زیادتی کر گیا وقت میں لیکن یہ ایک بات اور کہوں گا اخیر میں کہ دیکھیے یہ ادارہ جو ہے یہ ادارہ جو ہے مرکز ابوال کلام آزاد اسلامک اویکننگ سینٹر آپ سب کے لیے ہم سب کے لیے ایک میسج بھی ہے وہ میسج کیا ہے کہ الحمید رحمانی رحم اللہ ہاں جو اپنے دور میں سلفیت کی پہچان اور تحریک بن چکے تھے انہوں نے یہ نسبت اس ادارے کو اور موسوم کیا امام الہند مولانا کلام آزاد کے نام سے اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ ملت انسانیت ہندوستانیت بالخصوص سلفیوں کے لیے یہ مینارے عظمت ہیں یہ مینارے عظمت ہیں اگر ملکی حالات بٹوارے کے حالات ملک کے اندر جد و جہد و آزادی کے حالات بٹوارے کے بعد کے حالات یا ملک اور ہمارے اور آپ کے لیے رہنمایاں نہ کچھ مطلب چیزیں ہم سب کو جس کے محتاج ضرورت ہے تو آپ ان سے ان سے جڑے رہیے اور میں نام اور نہیں لے سکتا بعد میں اس ادارے کے بانی اس محسن جماعت علامہ عبد الحمید رحمانی کو آپ پڑھتے رہیے ان کے مقالات کے مجموعات موجود ہیں ان کے خطابات اور ان کی بہت ساری تفصیلات ابھی تازہ موجود ہیں یہ ملکی اور ملی حالات میں ہمارے لیے بہت بڑا رہنما ہے بہت بڑا بہت بڑا رہنمایانہ مطلب اصول ہے ان کی کوششوں اور ان کی زندگیوں میں یہ بات کہوں گا اور اور پھر آخر میں دہراتا ہوں کہ جاہلیت سے بچنا بہت ضروری ہے حق بلند ہے سلفیت بلند ہے سلف کا طریقہ ہمارے سراخوں پر رہنا چاہیے اس کے خلاف جو جائے اگر اپنوں میں کوئی کمزور ہو تو کہا جائے کیا ہو گیا ہے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے بعض لوگوں کو اور اگر اہل بیداد کھلب کھلا بات کرتے ہیں تو نامزد ان کے تعلق سے ہمارا موقف صحیح اس موقف اور طریقہ صحیح اسلوب سے ان سے خبردار کرنا اور تہذیب کرنا رہنا چاہیے اور ہر طرح کی ہر طرح کی باطل لذبیت سے اپنے آپ کو بلند کرنا مختلف ہمارے ملک کے مختلف صوبے ہیں مختلف جہات ہیں مختلف, مختلف مطلب نسبتیں ہیں لوگوں کی آپ یہ دیکھیے کہ ساری نسبتیں اور ساری عصبیتیں جو حق اور سلفیت کے خلاف ہوں وہ باطل ہیں ان سے بچنا ضروری ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو ہم سب کو سلفیت کا سپاہی بن کر کے زندگی گزارنے کی توفیق دے رب العالمین اس ادارے کو اس ادارے کو جس طرح کی اس کی کوششیں ہیں جس طرح کاوشیں ہیں اور جس طرح ہم برکتیں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں مزید برکت دے اور اس کا فائدہ اور, اور اس سے استفادہ ہم سب ملت اور جماعت زیادہ سے زیادہ کریں اور اس کے اندر اور اس کا فیض عام ہو اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے اقول الحمد جو رب العالمین السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ